السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہے؟ امید کرتا ہوں تمام دوست ٹھیک ہوں گے، بفضل خدا میں بھی ٹھیک ہوں۔ دوستوں کافی دن ہو گئے میں نیو ویڈیو اپلوڈ نہیں کر سکا ہوں، اس کی وجہ آپ کو بتایا تھا کہ میرے بھائی کی شادی ہے، اس میں مسلسل بہت زیادہ میں بیزی رہا ہوں۔ تو آج جاگے کا پروگرام ہے، تو ابھی میں تیار ہو کے جاگے کے پروگرام پر جا رہا ہوں۔ تو چلو دوستوں، آپ وہاں آج آپ کو جو بھی پروگرام ہے وہاں پہ، موسیقی کا ہو گیا، میوزیکل نائٹ بھی ہے، تو اس کے ساتھ ساتھ جھمر کا پروگرام بھی ہے، جو سرائیکی جھمر ہوتی ہے ہماری کلچرل، تو وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ تو دوستو آج آپ کو بہت کچھ دیکھنے کو ملے گا، انشاءاللہ تعالی کوشش کریں گے جو شادی کے فنکشن جتنے بھی ہیں سارے آپ دوستوں کو دکھا سکیں اور آپ دوستوں کے ساتھ خوشیاں بانٹ سکیں۔ اڑی اماں کیا ہے کہ ابا گرا جے رات دا پیو چاکن کھڑے او کہ ابے ٹرک کی تے سچ ہندی چھائی کان تے جا تو کے جاؤں دے ٹرک او جو ہے نا گھر والی کودا کر لنگ جو کھتس کر کے باہر جی جب یوں کو دے چلو بے اسا جی پچھلے ٹائر باہر ہے نے او تو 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 زندہ باد خان جی زندہ باد شاہ کی بابت مانے سمے چھا گئے دوستو۔
بجلی سے پوری کروا دوں عامر بھی We'll be right back.
ये जी मैं हूँ, ये है जी हमारे दूल्हे राजा डॉक्टर जुहेब दाद खान त्रिशाक। गीत पहले जरा सुनाए और दोस्तों रिक्वेस्ट है कि बनाओ सुनाओ बेटे दे सांस लेने दे बन तो जो करे सो جی دوستو تو آج کا پروگرام اختتام پذیر ہوا انشاءاللہ ملتے ہیں کل ایک نئے ویڈیو کے ساتھ ایک نئے ولاگ کے ساتھ تب تک اپنا خیال رکھیں اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیں اللہ حافظ